अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ारी अल्लाह बख्श कादरी। हमारे चैनल का नाम है रूहानी मसैल और उनका हाल। न वादा है न दावा, मुश्किल कुशा हाजत रवा सिर्फ अल्लाह। जो मैं अभी आपको ये अमल बताने वाला हूँ, ये है जादू और जिन्नात का दौर। पहले तो आप ये देखें कि जादू या जिन्नात हैं भी सही या नहीं है। कुछ नफ्सियाती मरीज़ होते हैं, उनको यही महसूस होता है कि हमारे पर जादू के असरात हैं या जिन्नात के असरात हैं, तो वो बेचारे चलते रहते हैं। कोई जादू का इलाज कर रहा होता है, कोई जिन्नात का इलाज कर रहा होता है, वो परेशान हो जाते हैं, हम क्या किया जाए यार। और कुछ ख़वातीन को पाओ गोले का एक मर्ज़ होता है, तो जब उनको बीमारी शिद्दत करती है तो फिर वो बेहोश हो जाती हैं और बेहोशी में अजीब अजीब बातें करती हैं। तो उनको भी आमिल हजरात जिन्नात या जादू बना लेते हैं, इलाज करते रहते हैं। पहले तशखीस करें कि आया कि इनके ऊपर जादू या जिन्नात का है या मसला या नहीं है। तो मेरे एक दोस्त हैं सखर के, उनके रिश्तेदार हैं, वो रहते हैं सांगड़। उनकी बच्ची 3 साल से बीमार है, 20 साल उस बच्ची की उम्र है। और मुझे उस दोस्त ने फ़ोन किया कि यार आप ऐसा करें, आप जो है ना सांगड़ तशरीफ़ ले आएँ, हमारी बच्ची है, उनके ऊपर कोई असरात हैं, डॉक्टर कहते हैं कुछ नहीं है और बच्ची बीमार है, उसका खाना पीना छूट गया, अब वो बहुत हम परेशान हैं, अब क्या करें। उन्होंने कहा ठीक है मैं आ रहा हूँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप नवाब शाह आएँ, तो नवाब शाह से हम आपको ले लेंगे। मैं यहाँ से बैठा नवाब शाह पहुँचा। नवाब शाह से वो अपनी गाड़ी का बंदोबस्त किया हुआ था, वो मुझे ले गए। वहाँ जाके जब मैंने हजरात का अमल किया तो इंशाल्लाह ये हजरात का अमल भी मैं आपको बताऊंगा, मगर अभी नहीं। मैं देखता हूँ कि आप मुझसे कितना मोहब्बत करते हैं, मुझे लाइक करते हैं, फॉलो करते हैं, या अगर नहीं करते तो फिर इंशाल्लाह उसके बाद मैं इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको अमल बताता जाऊँगा। और मैं वहाँ पे जाके पहुँचा, जब हाज़िरी करी मालूम हुआ ना जिन्नात है, ना जादू है, ना बीमारी है, अब इसको क्या है। अगर मैं वहाँ पे यही कहता कि बच्ची के ऊपर कुछ नहीं है, तो वो मुझे वापसी का किराया भी ना देते। तो जो मुझे प्रोटोकॉल से ले गए थे नवाब शाह से, तो वो तो मुझे कहते कि ये बस खड़ी हो, बैठो और चले जाओ जी, अब रवाना हो जाओ। अब मैं परेशान। खैर मैंने अपने तरीके से जो कुछ किया, अल्लाह ताला ने उनके लिए आसानी अता कर दी, उनका मसला हल हो गया। ना जादू था ना जिन्नात था। पहले तशखीस होना ज़रूरी है, वरना कैसे इलाज होगा जब एक मर्ज़ की तशखीस नहीं है, उसका इलाज नहीं है। तो मैं ये उलमा हजरात से, कुर्रा हजरात से भी गुजारिश करूँगा, जो उलमा या कुर्रा हजरात मेरी वीडियो देखें, अब इसको पूरा तवज्जो से देखें। तो ऐसे भी आलिम हजरात हैं जो बड़े अच्छे ख़तीब हैं, मुकर्रर हैं, तो उनको भी ये जादू के असरात हो जाते हैं। कुर्रा हजरात जो क़िरात में मुकाबले करते हैं क़िरात के, उनके ऊपर भी जादू के असरात हो जाते हैं। एक मदारिस वाला दूसरे मदारिस वाले का, दूसरे अकीदे वाला दूसरे अकीदे वाले के ऊपर भी जादू के अमल करा देता है। तो आप मेरी इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखेंगे और समझेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये अमल हज़रत शाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का मुजर्रब अमल है, और मैंने भी इस अमल को कई बार किया है, और ये ख़ता होने वाला नहीं है। आपकी किस्मत में क्या है वो तो अल्लाह जानता है, मगर ये ख़ता होने वाला अमल बिल्कुल नहीं है। अब इंशाल्लाह इस अमल को करें और फ़ायदा उठाएं। आप पानी ले लें 7 घरों का, 7 नल का पानी ले लें एक बोतल में, और उसमें तो इस अमल को गौर से सुनेंगे, और ये 11 मिनट 12 मिनट का भी हो सकता है। गौर से मेरी बात को सुनेंगे, फिर इंशाल्लाह आपको समझ आएगी, फिर आपको सही पता चलेगा कि ये इल्म काट कैसे की जाए। बुरे से बुरा अमल, पुतले बनाए गए हैं, उसके अंदर सोइयां डाली गई हैं, वो कब्रिस्तान में दफन कर दिए गए हैं। तो कुछ अमल ऐसे होते हैं जो बेरी की लकड़ी के कोले से जो है ना एक खाका बनाते हैं किसी कागज़ के ऊपर, फिर उसके ऊपर पढ़ाई करते हैं। तो या एक रोटी बनाते हैं कुछ, जैसे कि बाजरा हो गया, ज्वार हो गई, चावल हो गया, तमाम चीज़ों को मिक्स करके फिर एक पुतला बनाते हैं, उसके ऊपर पढ़ाई करके आग के नीचे रखते हैं। जैसे ही रखते हैं तो फिर
کاروبار جیسے ہی وہ خشک ہوتا جاتا ہے کاروبار خشک ہو جاتا ہے. میں نے بڑے بڑے جادو کے عمل دیکھے. کسی قسم کا بھی عمل ہوگا نا تو آپ اس عمل کو کریں گے انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں, اب توجہ سے سنیں گے. 24واں پارہ پہلا رکوع. الیس اللہ بکاف عبدا. بس الیس اللہ بکاف عبدا. آپ نے 7 گھروں کا پانی لینا ہے اور 7 گھروں کے پانی کے اوپر 1100 بار اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ کے اس پانی کے اوپر دم کر لینا ہے. اب آپ نے ایسے کرنا ہے کہ ایک مرغ لینا ہے سفید, اس کو آپ نے ذبح کرنا ہے. اگر مرد ہے تو پھر سفید مرغ, وہ اذان دینے والا ہو. ابھی اذان نہیں دے رہا تو وہ آپ کے کام کا نہیں ہے. اگر کوئی خواتین ہے, کسی عورت کو معاملہ ہے تو پھر سفید مرغی چاہیے. آپ نے اس کو ذبح کرنا ہے. ذبح کر کے اس کی بائیں ٹانگ نکال لینی ہے اور دایاں پر یہ بازو جو ہے نا یہ نکال لیں گے, یہاں سے الگ کر دیں گے بایاں بازو. تو اب اس کو آپ پکائیں گے. اس میں چیزیں کون سی ڈالیں گے؟ کشنیز, یہ دھنیا کو کہتے ہیں. دھنیا وہ سوکھی ہوئی دھنیا جو ہوتی ہے, بیج والا ہوتا ہے. سیاہ مرچ اور انڈے کی زردی. انڈا دیسی ہو, یہ فارمی نہ ہو. انڈے کی زردی اور سونڈ. جس میں پکائیں گے وہ یا تو زیتون کا تیل ہونا چاہیے یا گائے کا خالص گھی ہونا چاہیے. زیتون کا خالص تیل مل جائے ٹھیک ہے, ورنہ گائے کا دودھ بھی لے لیں, اس کو آپ دہی بنا لیں, اپنا بھی نکال سکتے ہیں, وہ تو بالکل خالص ہے. اور اس کے اندر جو بھی ذائقے کے طور پہ اس میں اگر کوئی آلو وغیرہ ڈالنا چاہتے ہیں یا کوئی لوکی وغیرہ ڈالنا چاہتے ہیں یا کوئی اور مثالیں ڈالنا چاہتے ہیں, وہ آپ کی مرضی. جو میں نے مثالیں بتائیں آپ نے یہ لازمی ڈالنا ہے. اور آپ جو ہے نا 4 بندوں کی دعوت کریں گے. ایک بندہ وہ جس کا باپ فوت ہو گیا ہو, دوسرا وہ جس کی ماں فوت ہو گئی ہو. مانا ایک وہ جس کا باپ فوت ہو گیا اور ماں زندہ ہو. دوسرا یہ ہے کہ جس کا باپ زندہ ہو اور ماں فوت ہو گئی ہو. تیسرا وہ لینا جس کا ماں اور باپ دونوں فوت ہو گئے ہو. چوتھا وہ لینا ہے جس کا ماں اور باپ زندہ ہو. یہ 4 بندے آپ نے لینے ہیں. اور آپ کے پاس عرق گلاب اور زعفران ہونا چاہیے. 2 پلیٹیں لے لیں جس کے اندر بوٹے وغیرہ جیسے ڈیزائن بنے ہوتے ہیں وہ ڈیزائن نہ بنے ہوئے ہوں. ایک پلیٹ کے اوپر لکھیں سورۃ کافرون, قل یا ایھا الکافرون, آخری صورتیں ہیں. دوسری پلیٹ پر لکھیں سورۃ قریش, لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. سورۃ قریش اور سورۃ کافرون, یہ دونوں صورتیں آپ الگ الگ پلیٹوں پہ لکھیں اور لکھ کے اس کا جو ہے نا پانی اس کے اندر ڈال کے, زعفران لکھنا زعفران سے, اس پانی کو پلیٹوں کے اندر پانی ڈال کے انہیں صاف کر لینا ہے. اور وہ پانی جو ہے نا اپنے پاس رکھ لیں. اور جو آپ نے الیس اللہ بکاف عبدا کا 1100 بار کا پانی دم کیا ہوا تھا, وہ پانی آدھا مریض کو پلائیں اور آدھا رکھ دیں. جو پلیٹوں کا پانی ہے اس میں تھوڑا پانی مریض کو پلائیں, باقی پانی کو رکھ دیں. اور ان 4 شخصیات کی دعوت کریں اور ان کو وہ جو آپ نے مرغا پکایا تھا یا مرغی پکائی تھی وہ ان کو کھلا دیں. اس میں اگر عورت کوئی کھانے والی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں, اگر اس میں کوئی مرد ہے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں, مگر 4 بندے ہونے چاہیے. یہ سالن وہ 4 بندے کھائیں گے. اب 4 بندوں کو آپ کھانا کھلا دیں
اس کے بعد ایک بالٹی کے اندر بڑے برتن میں جو مریض ہے، چاہے وہ عورت ہے چاہے مرد ہے، اس کا ہاتھ دھلا دیں کھانے کے بعد. پھر جو بقایا 4 بندے ہیں ان کا بھی ہاتھ اسی پانی کے اندر دھلا دیں، اور یہ ہاتھ دھو کے وہ جو پانی ہے وہ پانی جو ہے نا آپ رکھ لیں اور ان کو اجازت دے دیں. اور اس کے بعد اس پانی کو اگر سردی کا موسم ہے تو پھر اس کو زیادہ شدت والا گرم کر لیں، اگر گرمی کا موسم ہے تو پھر اتنا ہو کہ تھوڑا اس میں گرمائش ہو، اس مریض کو غسل کرا دیں. پھر آپ ایسا کریں گے کہ الیس اللہ بکاف عبدہ، بس اس کو لکھنا ہے. اس کا نقش بھی تیار کیا جاتا ہے عدد بنا کے، تو اس کی بھی تاثیر اس کی بھی تاثیر ایک جیسی ہے. نقش بنائیں تو تب بھی ٹھیک ہے، نقش سے بہتر یہی کچھ ہے، الیس اللہ بکاف عبدہ. اب یہ لکھ کے گلے کے اندر ڈالیں، یہ سینے پہ، یہاں یہ جو کوڑ ہے نا، کوڑ اس کوڑ کے اوپر رہے، کوڑ کے اوپر بھی نہ ہو، کوڑ کے نیچے بھی نہ ہو، یہاں پہ یہ آیات رہے. اور 1100 بار دوبارہ الیس اللہ بکاف عبدہ 7 نلکوں کے پانی کے اوپر دم کر کے وہ مریض کو کہیں 21 دن تک یہ پانی پیے. وہ کاروباری جادو کا عمل ہے، وہ جسمانی عمل ہے، وہ عداوت کا عمل ہے، دشمنی کا عمل ہے، کسی نے اس کے اوپر محبت کا کوئی عمل کر دیا جادو کا، ٹھیک ہے، کسی قسم کا جادو ہو تو انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں اور فائدہ اٹھائیں. اگر میری ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہے تو آپ لائک اور فالو کریں اور اس کو شیئر ضرور کریں تاکہ کسی اور کا فائدہ ہو سکے. اگر اس کا خاص طریقہ اور اجازت لینی ہے تو اپنا نام، اپنی والدہ کا نام آپ مجھے کمنٹ میں کریں اور مجھ سے میرا واٹس اپ نمبر لیں، اور پھر میں آپ کو اس کے بارے میں اور بھی اجازت بھی دے سکتا ہوں اور اس کی صحیح طریقہ بھی بتا سکتا ہوں. آپ اس عمل کو کریں اور میرے حق میں دعا کریں. اللہ حافظ.